مزید ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے سبسکرائب کے اس ریڈ بٹن کو دبائیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو، تاکہ میری ڈیلی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ السلام علیکم ویورز، میں آپ کو اپنے چینل جیسمین ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ اکثر اسٹوڈنٹس کا حافظہ بہت کمزور ہوتا ہے، دماغ کی کمزوری کی وجہ سے ان کا قوت حافظہ کمزور ہوتا ہے۔ ایسے اسٹوڈنٹس ایگزامس کی تیاری تو بہت اچھی طرح کرتے ہیں، لیکن امتحان میں کامیابی حاصل نہیں کر پاتے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو حافظہ تیز کرنے کا آزمودہ نسخہ بتاؤں گی۔ اس نسخے کی بدولت آپ کا قوت حافظہ کمپیوٹر کی طرح تیز ہو جائے گا۔ اس نسخے کی بدولت آپ کی یادداشت بہت تیز ہوگی، یہ دماغ کو بھرپور طاقت دے گا، سر درد کو ختم کرے گا۔ یہ نسخہ قرآن کے حافظوں کے لیے بھی بہت بیسٹ ہے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس کے انگریڈینٹس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں، آپ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، نیچے لگے گھنٹی کے آئیکن کو دبائیں، تاکہ میری ڈیلی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ اس کے لیے آپ کو 4 مغز چاہیے 1 پاؤ، بادام 1 پاؤ، کھوپرا 1 پاؤ، پستہ 1 پاؤ۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کو باریک پیس لیں اور پاؤڈر بنا کر ایک ڈبے میں محفوظ کر لیں۔ رات کو سوتے وقت اس پاؤڈر کا ایک چمچ کھا کر اوپر سے ایک گلاس نیم گرم دودھ پی لیں۔ بادام خشک بیج والا پھل ہے، یہ جسم اور دماغ کی گرمی کو ختم کرتا ہے، دماغ کو بھرپور طاقت عطا کرتا ہے۔ چاروں مغز میں روگنی اجزاء، آئرن، فاسفور، میگنیشیم، پوٹیشیم بھرپور مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ ان میں وٹامن اے، بی اور ای بھی پائے جاتے ہیں۔ ان کا مزاج گرم ہوتا ہے، جسم خاص طور پر دماغ کو طاقت دیتا ہے۔ ان کو کھانے سے ہر طرح کی جسمانی اور دماغی کمزوری ختم ہو جائے گی۔ کھوپرے کا استعمال خشک میوہ جات میں زیادہ کیا جاتا ہے۔ کھوپرا کھانے سے جسمانی کمزوری دور ہوتی ہے، یہ بینائی کو بھی تیز کرتا ہے۔ یہ دماغ اور آنکھوں دونوں کے لیے بہت مفید چیز ہے۔ پستہ جسم میں حرارت پیدا کرتا ہے، یہ دل، معدے اور دماغ کے لیے مفید ہے۔ اس میں کیلشیم اور پوٹیشیم بھرپور مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویڈیو ایک گفٹ ہے۔ اس نسخے کو استعمال کرنے کے بعد بچے کبھی اپنا سبق نہیں بھولیں گے، ہر بات ان کو یاد رہے گی، دماغ کمپیوٹر کی مانند تیز ہو جائے گا، امتحان میں ہر سنگل پوائنٹ بھی یاد رہے گا۔ یہ نسخہ آپ کی کامیابی کی ضمانت ہے۔ سو ویورز، اگر آپ کو میری یہ کارآمد ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔